ان اردت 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 ان ایک اپنا نام بتاؤ اور انہوں نے میرے فادر کے اوپر اٹیک کرا یہ پوری پبلک گواہ ہے یہ پبلک ہے یہ ساری جو تو جھوٹا آدمی تو لوگوں کو پبلک گمراہ کرتا ہے لوگوں سے پیسے کھوستا تو ڈکیت آدمی ہے تو ڈکیتی ہے تو گاڑیاں رکوا کے اور لوگوں میں اس میں لیڈیز بٹھا کے اور تو ان سے پیسے لیتا ہے ٹھیک ہو جی تو وہ آدمی ہے ٹھیک ہو جی کیا کام ٹھیک ہو جی ترایا کیا کام مدد کرے جی 100 نمبر میں کوئی مدد نہیں کرتا 101 نمبر میں نے فون کیا کیا کام ہے میرے پاس ریکارڈنگ اس چیز کی میرے پاس کر سنو رکو رکو میں تو ویڈیو شی بنائی نا کہ تم میرے کو نجاست تنگ کر رہا ہاں ہاں پبلک پکوا جی انکل جی ہاتھ کھول کے میں تنگ کرا پھر کو کوئی تنگ نہیں کرے بھائی پھر کو کس سے پیسے لے کے بلوا ہاں میں تو بلوا کوئی پیسہ نہیں مانگا اب اب میری بلوا نا یہ میری کا نام کرنا جی تم میری کا تھا پیسے لیے نام بتاؤ میری کو میری نام بتاؤ تو بتا اپنا نام تیرے خلاف درخواست دوں گا اپنا نام بتا دوں ہاں بتاؤ ہم نے کب کا پیسے مانگا تو تیرا فادر دونوں گاڑی میرے فادر کے اوپر نام ریکارڈ کر رہا ہوں گاڑیاں لوٹتے ہو تم لوگ گاڑیاں لوٹتے ہو جناب انہاں تھا پائی نہ کرو جناب اپ بھائی نہ انکل جی اپ کر رہے ہیں اب تو میری ویڈیو نہیں بنا رہا میں اس لیے ہوں جناب اپ بھائی کر رہے ہیں اب تو میری ویڈیو کیوں نہیں بنا رہا لوگ تک ہوا ہے جناب اپ بھائی کر رہے ہیں یہ دیکھو اپ بھائی کر رہے ہیں ویڈیو بنا لے تم یہاں گاڑی رکوا تو نار بیٹھے کا چیز ہوتی ہے کسی گاڑی تم کرتے ہو یہ دیکھو جی اپنا کام بتا نا یہ آپ کے پولیس والے ہاں ہمارے پولیس والے ایماندار بچے کی ہوئے جناب آسنا مارو لکھے نا لکھے نا جناب گنڈا کرتی نہ کرو گنڈا تو جناب گنڈا کرتی نہ کرو تو تم دونوں باپو بیٹا مل گئے آشیدے پر کی کرتے ہو یہ دیکھو جی میرے فادر کا ہی بٹن توڑا یہاں کئی بار بار دات ہو چکی ہے میرے فادر کا بٹن توڑا جی میری ویڈیو میں مار پیٹ کری میری ویڈیو میں میری ویڈیو میں کیا بٹن توڑا تو میری میں میری ویڈیو میں یہاں جتنے بھی واردات ہوتی ہیں پترکار تو میرا جاننے نہیں رہی تھی بلاؤ جی بلاؤ بلاؤ جی بلاؤ جنتا جنادن کھڑی ہیں راجن نندر کے پاس ملا جنار جنا تیری جنار جن تو لٹے رہا یا گاڑیاں روک کے ہر میں سواری بٹھا گئے اور پھر تو پیسے کھوستا آواز ڈکاتی کرتا تو اب کیوں نہیں کہنا تمہارے پیسے لیے اب کیوں نہیں بولتا تمہارے پیسے لیے ترا جنتا کے سامنے بار بار کہی اور کسی نے پیسے لیے کرتا کیوں اس ویڈیو کو جناب دھکا نہ مارو دھکا نہیں مار رہا بتاؤں گا رک جاؤ کل کی جاؤں گا میں تو پیس ہوں گا میں بجاؤں گا جی میں بجاؤں گا جی مینٹلی ٹورچر کرا یہ دیکھو نے کیا میرے کو مینٹلی ٹورچر یہ دیکھو جی تم نے میرے کو مینٹلی ٹورچر کیا پیچھے پیچھے کو اللہ تم لگایا میرے پہ یہ دیکھو جی اپ بھائی کرتے تم لگایا میرے پہ اور اس نے میرے سے 5 لاکھ روپے مانگے اگر میں تیری ویڈیو بنا رکھے پیسے لیتے ہوگی جب میں نے شوکا دکھا ویڈیو بھائی تو میرے سے پیچھے ہٹ گیا بھائی صاحب دیکھو اس نے میرے سے 5 لاکھ روپے مانگے ہیں رب دماغ لگا اپنا نام نہیں بتا رہا سچا نام مہاراج جی گاڑی مار لگ ایک سو ایک نمبر فون کرا بعد مانگ پیچھے مانگا روک دیا جی مار پیٹ کرا جی اپنا نام بتا تو کون سے گاؤں کا ہے کون بتا میں نے پیسے لیا نا اور تو سچا ہے تو ویڈیو دکھا
اور میں جیل میں جاؤں گا جاتا ہے میرے پہ جھوٹا لازم لایا جناب دھکے نہ مارو یہ ویڈیو بنا جناب دھکے نہ مارو 5 لاکھ روپے مانگے فیصلہ کرنے کے لیے 5 لاکھ روپے دوں گا پیسے مانگے بھائی صاحب کون سے 5 لاکھ روپے مانگے پیسے مانگے بھائی صاحب ایک دفعہ کھڑا کر دو پیسے مانگے بھائی صاحب کیا میرے کو بھائی پیسے مانگے اب لگی سے یہ مانگا جا ہاں یار سے مانگے تو چھ لیا تم کوئی یہ ساتھ میں میرے سے پیسے مانگے جھوٹ نہ بولیے جب میں موم بتی پر گھنٹہ ہو گیا جی موقع بابی سے کون گھنٹہ ہو گیا جی جب تو تھا نہیں 5 لاکھ روپے مانگے آپ سے پہلے رہے جناب یہ آپ سے پہلے رہے 30 منٹ بلا رہے جناب جی ویڈیو منگوا رہے کہا ہے گھنٹہ ہو رہا کھڑے بار بار کہہ رہے تیرے پیسے کی ویڈیو بنا رہے مت دکھا ویڈیو میں پیسے لیے آپ نے کہا جی مر پیسے مانگے ڈرنک کری ہم نہ نہیں گیا زندگی میں ڈرنک نہیں کری یار ہم نے ڈرنک کا نام لے لیا جی ہم نے ڈرنک کا نام لے لیا ہاں تے کیا بتاوا ڈرنک نہ کھا بھائی مانگیا ہم نے اس پہ کچھ کوئی کچھ نہیں مانگا جی بھائی مانگیا بھائی صاحب دیکھو اگر مدد کرو تو بھی نمبر میرے سے بنا 10 سے پہلے گئے کرے ہم نہیں بنا رہے دوست کوئی روپے نہیں مانگا رہے ہم ڈرے میں گد ماں پھسیں گے پھر کہیں پھسیں گے نہ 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 بھائی دوست اگر اپ ویڈیو بنا لگ رہی تین مان پاؤ نا بھائی ساتھ دیو بھی سارے نمبر لے لے سارے بھائی ساتھ دیو بھائی میرا نمبر لے لگا کل نہ دم یار میرا ہم کا انگلا رہے 5 لاکھ روپے 5 لاکھ روپے مانگے بھائی صاحب کچھ نہیں مانگے بھائی کنا بات ہے سب پڑتے ہیں بھائی ہم تو منہ والے دار سے پوری شام ہے ارے یار اندر جمع ہے لڑکی بٹھا دیکھا مدد کرنے کا یہ دیکھ لو بھائی صاحب آج کے ٹائم میں یہ سلسلہ دے میں پولیس والے تو پولیس کو بدنام کرنا چاہتا تو خود دکھاتا ہے تو خود دکھاتا ہے اس کو بدنام کرنے کی تو یہاں گاڑیاں روکتا ہے بھائی صاحب گاڑیاں روکتا ہے مجھے دیکھا بھی گیا تو رات کو ارے یہاں گاڑیاں لوٹتا